إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ساری بڑائی اللہ تعالیٰ کے لیے جو اکیلے اس کائنات کا رب ہے جس کے ہاتھ میں پوری کائنات کی بادشاہت ہے جو اکیلے اس کائنات کا نظام چلاتا ہے ساری دنیا جس کے در کی محتاج اور بھکاری ہے اللہ اکیلا غنی اور بادشاہ ہے اس کے دینے سے ملتا ہے نہیں دینے سے کچھ نہیں ملتا ہے عزت ذلت ہدایت گمراہی سب کچھ اکیلے اللہ کے ہاتھ میں ہے درود و سلام ہو تمام انبیاء اور رسل پر بالخصوص ہمارے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اس کائنات کے آخری امام آخری رہبر اللہ کی وحی کے آخری ترجمان بن کے دنیا میں تشریف لائے میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں اور اسلامی ماں و بہنوں آج کے خطبے میں انشاءاللہ کچھ باتیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہیں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری حج یا حجۃ الوداع کا کچھ پیغام ہے اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری رسول بنا کے بھیجا اور آپ نے 23 سال کی زندگی میں اللہ کا پیغام انسانیت تک پہنچا دیا جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے آپ پر دین نازل کیا تھا جو جو باتیں آپ پر اتری تھیں اللہ کی طرف سے جو جو اللہ کی طرف سے بندوں تک پہنچانے کی ذمہ داری نبی کو دی گئی تھی نبی نے اس کا حق ادا کر دیا اور وہ امانت جو اللہ کی طرف سے نبی کو ملی تھی نبی نے امت تک پہنچا دیا جب نبوت کے 23 سال ہو گئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری انسانیت کے ساتھ ملنے کا ایک ارادہ کیا کہ جو بھی مسلمان ہیں سب کے ساتھ جمع ہویا جائے اور آپ نے حج کا ارادہ کیا یہ 10 ہجری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کرنے کے 10 سال کے بعد یعنی نبوت کے 23 سال کے بعد آپ نے ارادہ کیا حج کرنے کا اور آپ کی بہت ساری وصیتوں سے صحابہ کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ اب دنیا سے جانے کا وقت نبی کا ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ ایسی وصیتیں تھیں جو آپ نے مختلف موقع پر صحابہ کو کی تھی جیسے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یمن کا گورنر نبی نے ان کو بنا کے بھیجا جب وہ جانے لگے تو نبی نے ان کو وصیت کیا کہا اے معاذ ہو سکتا ہے اس سال کے بعد میں تم سے نہ ملوں اور تم آؤ گے تو میری اس مسجد سے گزرو گے شہر سے گزرو گے صحابہ حضرت معاذ ابن جبل رونے لگے صحابہ کو پتہ چل گیا تھا آپ کی کچھ باتوں سے کہ کچھ تو ہے معاملہ ایسا لگتا ہے کہ آپ کا آخری وقت آ گیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا اعلان کیا کہ اب میں اس سال حج کرنے جا رہا ہوں اور آپ نے یہ پیغام سارے لوگوں تک جہاں جہاں بات پہنچ سکتی تھی قصبہ گاؤں ہر جگہ بات پہنچا دی گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سال حج کرنے جا رہے ہیں یعنی 10 ہجری کو 10 ہجری آپ اس سال جو ہے حج کرنے کا آپ نے ارادہ کیا جب یہ خبر ملی گاؤں گاؤں اور قصبے قصبے خاندان محلہ سب جگہ جب خبر پہنچی
تو لوگوں نے نبی کے ساتھ حج کرنے کا ارادہ کیا. لوگ نکل نکل کے اپنے اپنے علاقوں سے، گاؤں سے، شہر سے، ہر کوئی چاہتا تھا اپنے نبی کو دیکھے، اپنے نبی کی بات سنے، اپنے نبی کے اجتماع میں شریک ہو. ایک بڑا اجتماع ہونے والا تھا. جیسے آج ہم کہیں کسی جگہ جاتے ہیں ایک بڑا پروگرام سننے کے لیے، ہم کو معلوم ہو جائے بھائی وہ تو رحمت للعالمین، محسن انسانیت، رہبر عالم، ان کو کون نہیں دیکھنا چاہتا تھا. سارے لوگ نکل نکل کے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا ارادہ انہوں نے بنا لیا، اور سب جگہوں سے نکل نکل کے لوگ جو ہے پہنچ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکلے، 8 دن کا سفر کیا، اور 8 دن کے بعد آپ 4 جو ہے ذلحجہ کو آپ کہاں پہنچتے ہیں؟ مکہ. 4 ذلحجہ کو آپ مکہ پہنچتے ہیں، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقع پر 4 خطبہ دیا ہے. یعنی اس موقع پر آپ نے الگ الگ موقع پر 4 خطبہ دیا. ایک 7 ذلحجہ کو دیا، یعنی کل حج شروع ہونے والا ہے، 1 دن پہلے. 7 ذلحجہ کو آپ نے کعبہ کے پاس ایک خطبہ دیا، سب کو جمع کر کے بتایا کیسے حج کرنا، کیا پورا طریقہ، پورا مناسک حج، حج کے احکام و مسائل جو آج ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں. آپ نے وہ خطبہ دیا 7 ذلحجہ کو، اور آپ نے سب کو بتایا کس طرح سے حج کرنا، اس کی اہمیت، فوائد، ساری چیزیں. اس کے بعد پھر 9 ذلحجہ کو آپ نے ایک خطبہ دیا عرفہ کے میدان میں، اپنی اونٹنی پر، اور وہ بڑا جامع خطبہ تھا، سارے لوگ سن رہے تھے. اس کے بعد 10 ذلحجہ کو ایک خطبہ آپ نے دیا منیٰ میں، اور بعض روایتوں میں ایک صحابی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے کانوں کو اس دن کھول دیا تھا کہ آپ ایک جگہ خطبہ دے رہے تھے، لوگوں کو بتا رہے تھے، اور ہم اپنے گھروں میں تھے، آواز وہاں تک پہنچ رہی تھی. اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتا ہے اپنے نبی کی بات کو پہنچانے کے لیے، کہاں کہاں تک کر سکتا بھائی. اللہ تعالیٰ، صحابی خود کہتے ہیں ہمارے کانوں کو اللہ نے کھول دیا تھا کہ ہم اپنے گھروں میں تھے، اور منیٰ کے اس جو ہے ہم اپنے خیموں میں تھے، اپنے اپنے گھروں میں تھے، اور نبی کی آواز ہمارے کانوں میں آ رہی تھی. تو ایک خطبہ آپ نے وہ دیا جو ہے، اور ایک خطبہ آپ نے ایام التشریق یعنی حج ختم ہونے کے 1 دن کے بعد، گویا کہ پیر کے دن جو ہے، اس طرح سے جو آپ نے ایک خطبہ دیا. تو بہرحال یہ 4 خطبے الگ الگ موقع پہ اللہ کے نبی نے کیا ہے، جس کو ہم عام طور پہ محدثین نے، مفسرین نے، اور لکھنے والوں نے سب خطبے کو الگ الگ جمع کیا ہے، اور جمع کر کے ہر خطبے میں کچھ باتیں ایسی جو تکرار ہیں، ایک ہی بات آپ نے سیم ہر جگہ کہی، اور کچھ باتیں جو الگ الگ ہیں. تو علماء نے اس کو جمع کیا ہے، اور اس کو پڑھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں بہت اہم پیغام دیا تھا. اچھا، اس کو حجۃ الوداع کیوں کہا جاتا ہے؟ ہمارے نبی نے زندگی میں ایک ہی حج کیا ہے، حجۃ الوداع. وداع کا مطلب آخری حج. تو ایسا نہیں کہ اس سے پہلے بھی آپ نے حج کیا، عمرہ آپ نے 4 کیا ہے، لیکن حج جو ہے آپ نے ایک ہی کیا ہے، یہ حج ایک ہی بار آپ نے کیا ہے. تو جو ایک ہی حج ہوا ہے اس کو حجۃ الوداع اس لیے کہا جاتا ہے، الگ الگ لوگوں نے وجہ بتائی ہے کہ آپ نے اپنی عمر کے اخیر میں آپ نے اس کو کیا، اپنی عمر کے ایک دم لاسٹ میں آپ نے اس کو کیا ہے، اور آخری وقت میں آپ نے کیا، اپنی زندگی کے آخری وقت میں، اس لیے اس کو عام طور پہ حجۃ الوداع کہا جاتا ہے. اور اس موقع پر آپ نے جو نصیحتیں کی، بہت جامع نصیحت. آپ خود غور کریں گے کہ ظاہر ہے کہ ایک آدمی دنیا سے جانے والا ہو تو کتنی قیمتی نصیحتیں کرے گا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کا پیغام بندوں تک پہنچانے کے لیے آئے تھے، اور آپ نے دین کو پہنچا دیا تھا، اور اس موقع پر آپ نے اہم اہم نصیحتیں کی، اور وہ نصیحتیں مورخین نے، محققین نے جمع کیا، اور کہا کہ یہ انسانیت کے لیے ایک منشور ہے، یعنی ایک ایسا چارٹ ہے کہ اگر اس کو نافذ کر دیا جائے تو وہ سماج، وہ خاندان، اور پورا معاشرہ اس کی اصلاح ہو سکتی ہے. یعنی معاشرے کی اصلاح، خاندان کی اصلاح، میاں بیوی کی اصلاح، وہ سب اس قانون میں یا اس چارٹ میں نبی نے ایک نصیحت میں جمع کر دیا کہ اگر اس کو اپنا لیا جائے تو بہت ساری اصلاحات ہو سکتی ہیں. کچھ باتیں آج کے اس خطبے میں انشاءاللہ کہ نبی نے وہ جو خطبے میں اہم اہم باتیں کہی تھیں، وہ ساری ایک جو ہے روایتیں تو نہیں، لیکن اہم اہم باتیں، کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں کہ آپ نے آخری خطبے میں کیا باتیں کہی تھیں. سب سے پہلی نصیحت، سب سے پہلی بات جو آپ نے اپنے وہ 1 لاکھ، بعض روایتوں میں 1,24,000، بعد میں 44، یعنی تقریباً 1.5 لاکھ کا مجمع، تقریباً کم و بیش 1.5 لاکھ کا مجمع تھا نبی کے سامنے،
اور وہ صحابہ کی جماعت جو اپنی آنکھوں سے نبی کو دیکھ رہی تھی، نبی کی باتوں کو سن رہی تھی، اور آپ نے اس موقع پر نصیحتیں کی تھی، اور آپ نے جو اہم بات اور سب سے پہلی بات جو آپ نے کہی تھی، آپ نے کہا تھا کہ اے مسلمانوں، ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم، تین باتیں آپ نے کہی۔ آپ نے کہا تھا کہ تمہارا مال، تمہارا خون اور تمہاری عزت، تین باتیں یہ حرام ہے۔ آپ نے پہلے صحابہ سے پوچھا یہ کون سا دن ہے، صحابہ نے کہا اللہ اور رسول زیادہ جانتے ہیں، کہا یہ کون سا شہر ہے، کہا اللہ رسول زیادہ جانتے ہیں، کہا یہ کون سا مہینہ ہے، کہا اللہ رسول زیادہ جانتے ہیں۔ اس میں ایک سبق ہے، حالانکہ صحابہ کو معلوم تھا آپ جو پوچھ رہے تھے، لیکن ادب کا تقاضا آپ دیکھو، قربان جائیے، آپ جانتے تھے نہیں بولے۔ صحابہ سے نبی پوچھ رہے ہیں یہ کون سا شہر ہے، کیا صحابہ کو نہیں معلوم تھا یہ جو ہے مکہ ہے، نہیں، کہا اللہ رسول زیادہ جانتے ہیں۔ کہا یہ کون سا مہینہ ہے، ذلحجہ مہینہ تھا، کہا اللہ رسول زیادہ جانتے ہیں۔ یہ کون سا دن ہے، یوم النہر تھا، یعنی قربانی کا دن تھا، کہا اللہ رسول زیادہ جانتے ہیں۔ ہر جواب میں کہا اللہ رسول زیادہ جانتے ہیں۔ علماء نے کہا اس لیے کہ صحابہ جانتے تھے کہ نبی کیوں پوچھ رہے ہیں، جب نبی کو معلوم ہے کیوں پوچھ رہے ہیں، اس لیے کچھ تو بتانا چاہتے ہیں، کچھ آپ کہنا چاہتے ہیں، کچھ میسج دینا چاہتے ہیں، اسی لیے نبی بتانا چاہتے ہیں، اس لیے چپ رہو، آپ بتائیں گے کیا ہے۔ ہر جواب میں کہا اللہ رسول زیادہ جانتے ہیں۔ پھر آپ نے کہا ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم، کہا تمہارا مال، تمہارا خون اور تمہاری عزت، تمہاری عزتیں یہ حرام ہیں، جیسے یہ آج کا دن، یہ شہر اور یہ مہینہ، جیسے حرمت والا مہینہ، حرمت والا ذلحجہ حرمت والا مہینہ ہے، اور یوم النہر حرمت والا دن ہے، اور حرمت والا شہر، وہذا البلد الامین، اللہ نے قسم کھائی ہے مکہ کی، بلد الامین کہا ہے اس کو، کہا کہ جیسے یہ شہر حرام حرمت والا ہے، یہ مہینہ حرمت والا ہے، یہ دن حرمت والا ہے، اسی طرح تمہارا مال، یعنی ایک آدمی کا مال دوسرے کے لیے لینا حرام ہے غلط طریقے سے، اس کو احترام کیا جائے، اس کے مال کا احترام، اس کی عزت کا احترام، اور اس کی جان کا احترام۔ یہ بہت قیمتی نصیحت ہے کہ آج آپ دیکھیں مال کے تعلق سے، جان کے تعلق سے، عزتوں کے تعلق سے آج کوئی پرواہ نہیں ہے، جو چاہے جس کا مال چھین لے، ہڑپ کر کے رکھ لے، ہاں کسی بھی طریقے سے جھوٹ بول کے لے لے، چوری کر کے لے لے، غصب کر کے لے لے، کوئی بہن کا حق کھا لے۔ نبی فرماتے ہیں مال حرام، تمہارا مال، تمہاری عزت، تمہاری جان، یہ حرام ہے دوسرے کے لیے غلط طریقے سے نہیں۔ آپ نے تین باتیں کہی، ایک تو جان، یعنی کتنا خون کی کتنی قیمت ہے، ایک مسلمان، ایک جان کی کتنی قیمت ہے۔ نبی نے آخری پیغام میں بتایا کہ جان کی بڑی قیمت ہے، کوئی کسی کی جان نہیں لے سکتا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا، جس نے کسی جان کو ناحق قتل کر دیا، اس نے گویا پوری انسانیت کو قتل کر دیا۔ یہی پیغام نبی دے رہے ہیں حجۃ الوداع میں، اپنے آخری پیغام میں، جان کی بڑی عزت، بڑی قیمت ہے، کسی کی جان ناحق نہیں لینا۔ ہاں آج دیکھیں کتنا آسان ہو گیا ہے، کتنا آسان، اور اسلام کے بارے میں کتنا مذاق اڑایا جاتا ہے، اسلام یعنی اسلام پر تان و تشنیع، اسلام ایسا مذاق، جن لوگوں کے ہاں جان کی کوئی قیمت نہ ہو، جو اسلام جو اتنی قیمت بتاتا ہو جان کی کہ ایک جان کسی نے ناحق قتل کر دیا تو وہ ساری انسانیت کا قاتل ہے، اور ایسے لوگ اسلام کے بارے میں غلط باتیں کہیں، تو اللہ کے نبی نے کہا جان کی بڑی قیمت، احترام کرو، اور ساتھ ساتھ مال کا احترام، ایک مسلمان کا مال ہے بڑا احترام والا ہے، چھیننا نہیں، لینا نہیں، جھوٹ بول کے لینا نہیں، غصب نہیں، چوری نہیں، کچھ نہیں، حرام ہے۔ اور عزت، ہر مسلمان کی عزت، اس کا احترام کرو، انسلٹ نہیں، اس کی بےعزتی نہیں، کسی طرح سے ایسی کوئی بات نہیں کہنا کہ اس کی عزت چلی جائے، الزام نہیں لگانا، تہمت نہیں لگانا، جھوٹا الزام نہیں، جھوٹی تہمت نہیں، انسلٹ نہیں، عزت کو داغدار نہیں کرنا۔ تین باتیں آپ نے کہی جو بہت اہم بات ہے، ایک نصیحت یہ، اس لیے کیا پیغام ملتا ہے، ہمیں بھی اپنے سماج میں، اپنے گھر میں ایک دوسرے کے مال کا اور اس کی عزت کا احترام کرنا چاہیے، چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو، عزت کا احترام بہت ضروری ہے۔ اس لیے ایک اور روایت میں فرماتے ہیں کہ کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر اس کا خون، اس کا مال اور اس کی عزت، تینوں حرام ہے۔ حرام کا مطلب اس کا احترام کیا جائے گا اور ناجائز طریقے سے اس کو برباد نہیں کیا جائے گا۔
تو ایک نصیحت یہ تھی جو آپ نے سارے سماج کو کی. آج اس تعلق سے بہت لاپرواہی ہے ہمارے سماج میں اور جو ہے کمی پائی جاتی ہے. اس کا ہم کو نبی کے آخری خطبے کا احترام کرنا چاہیے. ایسے ہی دوسری بات جو آپ نے اس موقع پر کہی جو بہت اہم بات, آپ نے نصیحت کی کہ جاہلیت کی ساری رسمیں میں اپنے آج قدموں کے نیچے روند رہا ہوں. آپ نے فرمایا اے لوگوں, جاہلیت کی جتنی رسمیں تھیں, جاہلیت کی جتنی بدعت و خرافات تھی, آج میں اپنے قدموں کے نیچے اس کو روند رہا ہوں. آپ کھڑے ہیں اونٹنی پر, یعنی اپنی اونٹنی پر, اور سارا مجمع ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جاہلیت کی جتنی چیزیں تھیں آج میں اس کو اپنے قدموں کے نیچے ڈال رہا ہوں. مطلب بتانا چاہتے ہیں کہ جاہلیت میں جتنی رسمیں تھیں, جتنی غلط چیزیں تھیں, اب اسلام آ چکا ہے, اب اسلام آنے کے بعد جاہلیت کی کوئی چیز نہیں چلے گی. آپ نے کہا سب میں اپنے قدموں کے نیچے روند رہا ہوں. آج بھی آپ دیکھیے, نبی نے حجت الوداع میں جاہلیت کی جن رسموں کو اپنے قدموں کے نیچے روند دیا تھا, آج مسلمان زندہ کر کے اپنے سماج میں, گھر میں اس کو کر رہا ہے. کتنی باتیں ہیں جو آج جاہلیت کی ہیں. نبی نے فرمایا کہ چار چیزیں میری امت میں جاہلیت کی چار چیزیں رہیں گی. آپ فرماتے ہیں کہ میری امت میں جاہلیت کی چار چیزیں باقی رہیں گی. باقی رہیں گے مطلب آپ نے ڈرایا کہ بچنا, جاہلیت میں چار چیزیں ہوتی تھیں. آپ فرماتے ہیں اربعن فی امتی, چار چیزیں میری امت میں رہیں گی فی امر الجاہلیہ, جاہلیت میں سے. آپ فرماتے ہیں کون کون سی چیزیں, الفخر فی الاحساب, حسب و نصب میں فخر کرنا, فخر میں تو اس یعنی خاندان کے نام پہ فخر کرنا, فخر دل میں میں اونچے خاندان. آج بھی آپ دیکھیے میں چودھری ہوں, میں پھلاں ہوں, میں پھلاں ہوں, فخر کر رہا ہے. یہ جاہلیت ہے یہ. وہ ٹھیک ہے اللہ نے قبیلوں میں بانٹا ہے, وہ پہچان کے لیے ہے, یہ فخر والی چیز نہیں ہے, یہ فخر کی چیز نہیں ہے, جاہلیت ہے یہ. نبی نے اپنے قدموں کے نیچے روند دیا تھا اس کو. اس بنیاد پر کتنے رشتے نہیں ہوتے, ہاں کتنی ساری چیزیں حقیر نگاہ سے دیکھتا ہے. اور آپ فرماتے ہیں وہ طعن فی الانساب, ایک تو فخر کرنا حسب و نصب میں, نمبر دو وہ طعن فی الانساب, نصب میں تانا دینا, کسی پہ الزام لگائے تو فلاں خاندان, تو فلاں, یعنی کسی کو تانا دینا اس کے نصب کی وجہ سے. آج بھی آپ دیکھیے ارے یہ تو یہ لوگ ہیں, یہ تو فلاں ہیں, اس طرح سے اس کا تانا دینا اس کے نصب کو لے کر کے. اور آپ فرماتے ہیں والاستسقاء والنجوم بالنجوم, اور بارش طلب کرنا ستاروں کے ذریعہ. یہ جاہلیت میں تھا, ستاروں کو دیکھ کے یہ تارا ادھر ہے تو بارش ہوگی, وہ تارا ادھر ہے تو بارش, یعنی ستاروں سے بارش کی امید لگانا, ستاروں کو دیکھ کے بارش طلب کرنا. ہاں آج بھی ہے, بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں وہ کرتے ہیں. اور آپ فرماتے ہیں وہ نیاہ نوحہ, نوحہ کرنا, کسی کا انتقال ہو گیا اور انتقال ہونے کے بعد اس کی دنیا کی چیزیں بیان کر کر کے سینہ پیٹنا, رونا, اور جو ہے گال کو نوچنا, نوحہ کرنا. ہاں یہ جاہلیت میں ہوتا تھا, آج بھی. تو آپ نے بتایا کہ جاہلیت کی ساری رسموں کو میں اپنے قدموں کے نیچے روند رہا ہوں. آج ایک مسلمان کو ایسے ہونا چاہیے, شادی بیاہ کا موقع ہو اور چاہے کوئی خوشی کا موقع ہو اور چاہے کوئی موقع ہو, ایک مسلمان کو نبی کی سنت پر عمل کرنے والے کو ایسا بولنا چاہیے, ایسا ہی بولنا چاہیے کہ جو دین میں نہیں ہے وہ میں نہیں کروں گا, چاہے پورا سماج ناراض ہو جائے, خاندان ناراض ہو جائے, رشتے دار ناراض ہو جائے, چلے گا مجھ کو. جو رسمیں دین میں نہیں ہیں, جاہلیت ہے, وہ نہیں کروں گا میں, نہیں کروں گا میں. آج کتنے سارے لوگ ہیں, اب دیکھیے شادی بیاہ ہونے لگا, ساری رسمیں خرافات کر رہا ہے, سب خرافات. جو غیروں کی رسمیں تھیں آج وہ اپنے شادی بیاہ مسلمان کرتا ہے. جن جاہلیت کے رسموں کو نبی نے اپنے قدموں کے نیچے روند دیا تھا, مسلمان زندہ کر کے اپنے شادیوں میں کر رہا ہے, چاہے وہ ہلدی کی رسم ہو, چاہے مہندی کی ہو, چاہے مگنی ہو, چاہے ساری وہ خرافات سب وہ کر رہا ہے. یہ کیا ہے, مسلمان ہے, یہ دین ہے؟ تو رسموں کو نبی نے اپنے قدموں کے نیچے روند دیا تھا. روندنے کا مطلب کہ آج سے میں اپنے قدموں کے نیچے کر رہا ہوں, مطلب اتنی گری ہوئی چیز ہے کہ میں اس کو قدم کے نیچے کر رہا ہوں. مسلمان اس کو عزت کے ساتھ, فخر کے ساتھ اٹھا کر کے اس کو رسم بنا رہا ہے, رسم کے طور پہ کر رہا ہے اس کو. تو یہ چیز ہے جو نبی نے پیغام دیا تھا اپنے آخری حجت الوداع میں, اور آخری خطبے میں آپ نے یہ بات کہی تھی کہ تو اس لیے آج بھی جاہلیت کے سب رسموں کو توڑ دو. ایسے ہی نمبر تین, آپ نے اس خطبے میں ایک تیسری بہت اہم بات کہی تھی اور عورتوں کے تعلق سے نصیحت کی تھی. اور یہ دیکھیے اسلام نے کتنا اونچا مقام عورتوں کو دیا ہے.
یہ میڈیا اور یہاں وہاں کی باتیں سن کر کے بہت ساری عورتوں کے دلوں میں احساس کمتری ہو جاتی ہے. اسلام نے کتنی عزت اور کتنا مقام دیا ہے ایک عورت کو. نبی اپنے آخری خطبے میں حجۃ الوداع میں عورت کے مقام کو یاد دلا رہے ہیں سارے مردوں کو, سارے لوگوں کو یاد دلا رہے ہیں. 1.5 لاکھ کا مجمع ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اے لوگوں فتقوا اللہ فی النساء, اے لوگوں اللہ کا تقوی اختیار کرو عورتوں کے بارے میں, عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو. اس لیے اب جب آپ دیکھیے اللہ کے نبی ہر خطبے میں 3 آیتیں پڑھتے تھے, 3 آیتیں ہر خطبے میں, نکاح کے خطبے میں بھی, جمعہ کے خطبے میں 3 آیتیں پڑھتے تھے. کیوں پڑھتے تھے؟ یہ 3 آیتوں میں 4 بار اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا گیا, 4 بار تقوی. عورتوں کے بارے میں نبی فرماتے ہیں عورتوں کے بارے میں تقوی اختیار کرو, اللہ سے ڈرو. کیوں ڈرو؟ کیا مطلب ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ تم نے ان کو حلال کیا ہے اللہ کی آیتوں کے ذریعہ, تم نے اپنے نکاح میں لیا ہے, اللہ کی آیتیں پڑھ کے تمہارے نکاح میں وہ دی گئی ہیں, تم نے اللہ کی آیتوں کے ذریعہ تم نے حلال کیا ہے. دیکھنا, ڈرتے رہنا عورتوں کے معاملے میں, ڈرتے رہنا. ڈرتے رہنا مطلب ظلم نہیں ہونا چاہیے, ان کے حقوق کی پامالی نہیں, ان کے ساتھ کسی طرح ناانصافی نہیں کرنا, اللہ سے ڈرتے رہنا. کیونکہ عورت عام طور پہ کمزور ہوتی ہے. بھائی ڈرایا کس معاملے میں جاتا ہے؟ جس کے بارے میں خطرہ ہو کہ اس کا حق ضائع ہو سکتا ہے, جس کے بارے میں ڈر ہو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کا حق چھینا جائے, اس کے ساتھ ظلم ہو, اسی کے بارے میں ڈرایا جاتا ہے. نبی اپنے آخری خطبے میں عورتوں کے تعلق سے مردوں کو ڈرا رہے ہیں, ذرا ڈرنا. لیکن آج آپ دیکھیے اللہ کا ڈر نہیں ہے. نکاح کے بعد آپ دیکھیے کتنے خاندان, کتنے گھر, کتنا میاں بیوی کے رشتے آج آپ دیکھیے تباہ و برباد ہیں, چین و سکون چھن چکا ہے گھروں سے. کیوں؟ کہیں نہ کہیں کمی تو ہے, کہیں نہ کہیں کمی ہے, کہیں نہ کہیں اللہ کا ڈر نکل چکا ہے رشتے سے. جہاں اللہ کا ڈر ہوتا ہے وہاں عزتیں محفوظ ہوتی ہیں, ظلم نہیں ہوتا, انصاف ہوتا ہے. جب اللہ کا ڈر نکلے گا تو وہاں انصاف نکل جائے گا. نبی اپنے آخری خطبے میں عورتوں کے تعلق سے ڈرایا تھا, اس لیے ڈرنا چاہیے. نکاح کرنے کے بعد ہر نکاح کرنے والا اپنی بیوی کے تعلق سے اللہ سے ڈرے, کہیں ظلم نہ ہو جائے, کہیں غلط طریقے سے اس کا ہاتھ نہ اٹھے, کہیں اس کے اوپر ظلم نہ ہو, کہیں گالی گلوچ دے کر کے اس کا انسلٹ نہ کرے, کہیں اس کو ناجائز طریقے سے, غلط طریقے سے مار پیٹ نہ کرے, اس کے حقوق ضائع نہ کرے. یہ اگر کیے ہیں تو توبہ کرنا چاہیے. ورنہ نبی نے اپنے آخری خطبے میں کیوں کہا اللہ سے ڈرو؟ اور 2 باتیں آپ نے کہیں کہ فَإِنَّكُمْ أَخَذْتُمُوهُ بِأَمَانِ اللَّهِ, تم نے اللہ کے امان اور اللہ کے کلمے کے ذریعہ اس کو حلال کیا ہے. اللہ کے امان میں یعنی تم نے وہاں وعدہ کر کے, بہت پکا وعدہ کر کے تم نے اپنے نکاح میں لیا ہے. وہاں وعدہ کرتا آدمی, وعدہ کرتا, اسے کہا جاتا ہے, ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے, تم نے اللہ کو حاضر و ناظر بنا کر کے تم نے اس کو قبول کیا ہے اور اللہ کی آیتیں پڑھ کے تم کو دی گئی ہیں, اور تم جو ہے اگر ایسا کرو گے تو اللہ کے نبی نے ڈرایا. اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ عورتوں کے اوپر ذمہ داری ہے کہ وہ تمہارا خیال کریں کہ تمہارے گھر میں ایسے شخص کو نہ آنے دیں جس کو تم نہ پسند کرتے ہو, یعنی بغیر تمہاری مرضی کے تمہارے گھر میں تمہارے بستر پہ کسی کو نہ آنے دیں, یعنی تمہاری عزتوں کی حفاظت کریں. تو یہ صاحب صاحب باتیں نبی نے بتائی, اور اسی کے ساتھ ساتھ مردوں کے حقوق آپ نے بتایا. تو یہ آخری خطبے میں نبی نے گویا کہ شوہر بیوی کے رشتے کو مضبوط کرنے والی باتیں بتائی کہ دیکھو اس رشتے کو بچاؤ, اس رشتے کے بارے میں اللہ سے ڈر. اور ایک بات یاد رکھیے, اللہ کا ڈر ہی ہے جو اس رشتے کو بچاتا ہے. ہر رشتے کو اللہ کا ڈر ہی بچاتا ہے, اور خاص طور پہ میاں بیوی کے جو رشتے ہیں وہ محفوظ تب رہتے ہیں جب اللہ کا ڈر ہو. جب ایک مرد کے دل سے اللہ کا ڈر نکل جاتا ہے تو وہ ظالم بن جاتا ہے, وہ جانور سے بدتر ہو جاتا ہے. ایسے عورت بھی ہے, اگر اس کے دل سے بھی اللہ کا ڈر نکل جائے تو پھر وہ بغاوت پر وہ ساری چیزیں. لیکن یہ آپ نے حکم دیا مردوں کو اللہ سے ڈرو, کیونکہ عام طور پہ عورت کمزور ہوتی ہے. ہاں, تو یہ آپ نے ایک بات بتائی. ایسے ہی چوتھی نصیحت نبی نے کی, چوتھی نصیحت نبی نے آخری اپنے اس خطبے میں قرآن کے بارے میں کہا, قرآن کو مضبوطی سے پکڑے رکھو. آج آپ دیکھیے قرآن کا کیا حال ہے. نبی آخری خطبے میں یاد دلا رہے ہیں قرآن, اس کو مضبوطی سے تھامے رہو. آج حال قرآن کا کیا ہم نے کیا ہے, رمضان میں ایک بار کھولتا ہے, کچھ دن پڑھتا ہے, اس کے بعد رکھ دیتا ہے. نبی کیا فرماتے ہیں کہ قد ترکت فیکم, تمہارے درمیان میں ایک چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں, تمہارے درمیان میں چھوڑ کے جا رہا ہوں ایک ایسی چیز کہ اگر تم اسے پکڑے رہو مضبوطی سے, لن تضلوا بعدہ, اس کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے, کبھی گمراہ نہیں ہوگے اگر مضبوطی سے پکڑے رہو تو. ایک روایت میں آپ نے فرمایا کہ
قرآن ایک رسی ہے، اس کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے، ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے. ایک رسی ہے، اس کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں، ایک سرا تمہارے ہاتھ میں، اور تم اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو، تم کبھی بھی فتنے کا شکار نہیں ہوگے اور گمراہ نہیں ہوگے. اس لیے قرآن یہ اللہ کی طرف سے ہدایت کی کتاب ہے، حق اور باطل میں فرق کرتی ہے، یہ تمیز کرتی ہے صحیح اور غلط میں، ہدایت اور گمراہی میں. اس لیے اس کو مضبوطی سے پکڑنے کا مطلب روزانہ تلاوت کرنا چاہیے، پڑھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، سب اس میں آتا ہے. تلاوت کرنا، اس کو سمجھنا، اور اس کو اپنی زندگی میں روز اس کو ہدایت کا ذریعہ بنانا. صرف ریڈنگ نہیں، ٹھیک ہے ریڈنگ سے ثواب ملتا ہے، ہر حرف پہ 10 نیکی ملتی ہے، پڑھنا چاہیے روزانہ اس کو، تلاوت کا ایک الگ ٹائم بنانا چاہیے، اور سمجھ کے پڑھنے کے لیے ایک الگ وقت نکالنا چاہیے، تھوڑا تھوڑا، کم سے کم ہفتے میں آدمی سمجھے اس کو. تو قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کرنا چاہیے. آج مسلمان کا رشتہ قرآن سے بہت کمزور ہے، بہت کمزور ہو چکا ہے. گھروں میں سجا کے رکھا ہے، لپیٹ کر کے پورا ایسا لپیٹتا اس کو، رکھ دیتا دھول جمیا. آپ اٹھا کے دیکھیے قرآن تو پورا دھول ہے، اس کو پھونک مارنا پڑے گا، اس کو صاف کرنا پڑے گا، اتنا دھول جم جاتی ہے. یہ قرآن کا حال ہمارے گھروں میں. موبائل کو کتنی بار صاف کرتا ہے روزانہ اسکرین کو، اور قرآن کتنی بار صاف کرتا ہے آپ دیکھیے. یہ حال ہم نے بنا دیا ہے قرآن کا. تو یہ جو ہے نبی نے آخری نصیحت میں کہا قرآن کو مضبوطی سے پکڑو، مطلب قرآن روزانہ پڑھو، عمل کرو اس پہ، سمجھو اس کو. ایسے ہی ایک نصیحت آپ نے اور فرمائی حدیث کے تعلق سے. آپ نے فرمایا کہ دیکھیں کتنی قیمتی نصیحت نبی کی. آپ نے دعا دیا، آپ نے دعا دی ہے ان لوگوں کے لیے جو حدیثیں سنتے ہیں، یاد کرتے ہیں اور لوگوں تک پہنچاتے ہیں. آپ فرماتے ہیں نذر اللہ امرا ان سمع منا حدیثا، اللہ اس بندے کو خوش خوش رکھے، تر و تازہ رکھے، خوش و خرم رکھے. نبی کی دعا ہے. اس دعا میں ہم سب آ سکتے ہیں. آج بھی یہ دعا اور قیامت تک یہ دعا ہے، نبی کی یہ دعا قیامت تک کے لیے، اللہ اس بندے کو خوش خوش رکھے، تر و تازہ رکھے، ہرا بھرا رکھے، سرسبز و شاداب رکھے. کون؟ جو تین کام کرے. سمع منی حدیثن، جو میری حدیث سنے، میری بات سنے. فحفظہ، نمبر دو اس کو یاد کر لے، محفوظ رکھے اپنی میموری میں، سنا یاد کر لیا. اور اس کے بعد نمبر تین کسی کو پہنچا دیا، کسی کو بتا دیا. آپ نے مسجد میں کوئی حدیث سنی، اس کو اپنے ذہن میں رکھا، محفوظ کیا، جا کے بیوی کو آپ نے بتا دیا، اپنے بیٹے کو بتا دیا، اپنے گھر میں بتا دیا، دوست کو بتا دیا. آپ اس دعا کے اندر آ گئے، آپ کو نبی کی یہ دعا مل گئی. اور نبی کی دعا جس کو مل جائے، آپ بتائیے اس کی زندگی میں کیا خوشحالی آئے گی، کیا سرسبز و شادابی آئے گی، کتنا خوش و خرم رہے گا وہ. معمولی چیز نہیں ہے، نبی کی دعا ہے. حدیثیں سننا، اس کو یاد کرنا اور پہنچا دینا جتنا اپنا ہو سکے. ایک بھی حدیث ہم کو اگر سن لیا ہم نے اور محفوظ کر لیا، جا کے بتا دیا، کسی کو بتا دیا، ہم نبی کی دعا پا گئے. یہ نبی نے اسی خطبے میں کہا تھا، یہ حدیث کی اہمیت بتائی تھی آپ نے. جہاں قرآن پکڑنے کے لیے کہا، وہیں نبی نے اپنی حدیث کے تعلق سے بتائی اہمیت، کہ اس کو سیکھو، سکھاؤ. ایسے ہی ایک بات اور نبی نے بتائی، اس میں مومن اور مسلم کا فرق بتایا آپ نے. اپنے آخری خطبے میں آپ نے مومن اور مسلم کا فرق بتایا. آپ نے کہا جانتے ہو صحابہ مومن کون ہے؟ نبی نے صحابہ سے پوچھا جانتے ہو مومن کون ہے؟ اس کے بعد نبی نے کہا مومن وہ ہے کہ جس آدمی سے لوگ اپنا مال اور اپنی جان امان میں سمجھیں، امن و امان میں سمجھیں، یعنی اتنا اعتماد ہو جس کے اوپر، لوگ کسی انسان کے اوپر اتنا بھروسہ کریں کہ میری جان اور میرا مال اس آدمی کی وجہ سے محفوظ ہے، یہ مومن ہے. اتنا اعتماد دل میں ہو، ایسا پیدا کرنا چاہیے. کہ آپ فرماتے ہیں من امنہ الناس، کہ لوگ امن محسوس کریں اپنے مال اور اپنے جان کی، کوئی خطرہ نہیں ہم کو، میرا مال چھوڑ دوں گا ایسا پڑا رہے گا، کچھ نہیں ہوگا، یہ آدمی کا بھروسہ کرے، یہ مومن ہے. ایمان اصل میں دل میں ہوتا ہے، دل میں. جب دل میں ایمان مضبوط ہوتا ہے نا، تو وہ کردار میں جھلکتا ہے، لوگوں کے دلوں پر اعتماد بیٹھ جاتا ہے کہ لوگ بھروسہ کرتے ہیں. ایسا وہ کب ہوتا ہے؟ جب وہ اندر ایمان ہوتا ہے. ایمان جب اندر ہوتا ہے تو کردار بدل جاتا ہے، لوگ بھروسہ کرنے لگتے ہیں. نبی فرماتے ہیں مومن وہ ہے کہ لوگ اپنے مال اور اپنی جان کی امن محسوس کریں. اور آپ نے کہا صحابہ جانتے ہو مسلم کون ہے؟ کبھی کبھی اس میں خطرہ ہو سکتا ہے، کسی پر ہم نے بھروسہ کیا مان لیجئے، لیکن وہ آدمی کبھی کبھی غلط نکل سکتا ہے کہ نہیں؟ ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے. اس لیے آگے آپ نے کہا مسلم کون ہے؟ کہا جانتے ہو مسلم کون ہے؟
اس کے بعد آپ نے کہا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے, جس کی زبان سے دوسرے لوگ محفوظ ہوں. پہلے میں آپ نے کیا کہا, بھروسہ, کہ جس آدمی پر لوگ اپنے جان اور اپنے مال کا اعتماد کریں وہ مومن ہے, وہ دل میں رہتا ہے, بھروسہ ہے. لیکن مسلمان کون ہے؟ مسلم یہ دکھنے والی چیز, اسلام کا تعلق دکھنے والی چیز سے, ایمان کا تعلق دل سے, دکھتا نہیں ہے وہ. کہا مسلم وہ ہے, مسلم وہ ہے, اصل مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ سے, جس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ ہو. تو مطلب یہ ہے, آپ نے فرق بتایا, آپ نے فرق کیا. تو مسلمان کا کام کیا ہے؟ اپنی زبان اور اپنا ہاتھ ہمیشہ روکے. یہ ہاتھ کبھی اس ہاتھ سے ظلم نہ ہو, ظلم کبھی نہ ہو, چاہے اپنے بچے پر, چاہے بیوی پر, چاہے نوکر پر, چاہے دوست پر, کسی پر بھی یہ ہاتھ, ہاتھ سے کبھی ظلم نہ ہو. ہاتھ سے محفوظ کرو دوسروں کو, اور زبان, اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ دو. چاہے ہمارا بیٹا ہو, بیٹی ہو, بیوی ہو, کوئی بھی ہو, اپنی زبان سے بچاؤ سب کو. آج دیکھیں ہم اپنی زبانوں کے بارے میں, دیکھیں اپنے ہاتھ کے بارے میں, دیکھیں کتنا غلط اٹھا ہے, کتنی بار کسی کے اوپر غلط اٹھا ہے, یہ ہاتھ سے ہم نے کتنا تکلیف دیا ہے. اپنی زبان کو دیکھیں کتنا تکلیف دیا ہے. تھوڑا بھی کچھ ہوتا ہے آدمی شروع زبان سے, کسی کو انسلٹ کر دیا, کسی کو بے عزت کر دیا, کسی کو گالی دے دیا, کسی کی غیبت کر دیا, کسی کے بارے میں جھوٹی تہمت لگا دیا, الزام لگا دیا, سب زبان سے آتا ہے, سب زبان سے. ہاں, اور ہاتھ سے ایک تکلیف یہ بھی ہوتی ہے, کبھی آدمی کسی کو مارا تو نہیں لیکن آج تحریر کے معاملے میں کچھ لکھ دیا, کچھ کمنٹ کر دیا, ہاں یہ بھی اسی ہاتھ میں آتا ہے کہ ایک آدمی موبائل پہ گیا اور جو ہے کمنٹ کر دیا, غلط کمنٹ کر دیا کسی کے بارے میں, اس کو انسلٹ کر دیا. تو ہاتھ سے مارا تو نہیں لیکن ہاتھ چلایا, انگلی چلایا, چلا کے کمنٹ کیا, یہ بھی اسی میں آتا ہے. ہاتھ اور زبان, جس کی ہاتھ اور زبان سے لوگ محفوظ ہوں وہ مسلمان ہے. یہ کردار ہمارے سماج میں, ہمارے گھر میں جھلکنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے ہم مسلمان ہیں کہ نہیں. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور کئی باتیں بتائی, تین باتیں اور بتائیں کہ بھائی مسلمان تین چیزوں میں ہمیشہ بہت ہی دھوکہ نہیں کرتا. وہ نمبر ایک, عمل بہت اخلاص کے ساتھ کرتا ہے, اس کے عمل میں ریاکاری نہیں ہوتی ہے. نمبر دو, آپ نے کہا کہ سلاس ان تین چیزیں ہیں, ایک مسلمان اس میں دھوکہ نہیں کرتا, دھوکہ نہیں کھاتا. نمبر ایک, عمل اخلاص کے ساتھ کرتا ہے, اس کے عمل میں ریاکاری نہیں ہوتی. اگر عمل میں ریاکاری ہے, دکھاوا ہے لوگوں کے لیے, لوگوں کے دلوں میں جگہ بنانے کے لیے عمل کر رہا ہے, یہ آدمی مسلم نہیں ہے, مسلمان نہیں ہے حقیقت میں. آپ نے کہا تین چیزوں میں مسلمان دھوکہ نہیں کرتا, دھوکہ نہیں دیتا ہے. ایک تو عمل کرنے میں, اللہ کے لیے عمل کرتا ہے, ریاکاری نہیں. نمبر دو, آپ فرماتے ہیں وَالنُّصْحُ لِأَئِمَّةِ الْمُسْلِمِينَ, مسلمانوں کے جو امام ہیں, ائمہ ہیں, ان کے بارے میں خیر خواہ ہوتا ہے. جس بھی ملک میں, جس بھی سماج کے اگر کوئی مسلمان ذمہ دار ہے, حاکم ہے, ذمہ دار ہے, وہ تو اپنی زبانیں نہیں کھولتا اس کے بارے میں, اس کے بارے میں زبانیں نہیں کھولتا ہے. وہ خیر خواہ ہوتا ہے, خیر خواہ, اچھا بھلا چاہتا ہے اس کا, کبھی اس کے خلاف بغاوت نہیں کرتا ہے. آج ہماری زبانیں دنیا کے کسی بھی کنٹری کے مسلم حکمراں کے خلاف جو زبانیں کھلتی ہیں نا, دیکھیں نبی نے اپنے آخری پیغام میں کتنی اہم نصیحت کی تھی کہ ایک مسلمان, اس کی زبان اور وہ مسلمان ائمہ کے خلاف نہیں کھلتی ہے, جو مسلمانوں کے امام ہیں, حاکم ہیں, حکومت وقت ہیں, خیر خواہ ہوتا ہے. خیر خواہ مطلب بھلا چاہتا ہے, اگر غلطی ہو جائے تو چوراہے بیان نہیں کرتا ہے. ہمارا بیٹا اگر غلطی کرے کیا ہم چوراہے بیان کرتے ہیں؟ آپ بتاؤ. آج ہماری زبانیں مسلمان حکمراں کے خلاف چوراہے بیٹھ کے بات کرتا ہے. تو بتا اپنا, ایک مسلمان غور کرے اپنے گھر میں, اگر کوئی میری بیٹی, میری بیوی, میرے کوئی غلط کر رہا ہے, کیا چوراہے بیان کرے گا؟ تو بیٹھ کے سمجھائے گا, سمجھائے گا اس کو اکیلے میں. یہی معاملہ مسلمان کے حکمراں کے بارے میں ہونا چاہیے. کسی بھی کنٹری کوئی حاکم ہو, مسلمان ہے وہ, خیر خواہ دل میں رکھو. اگر میری پہنچ ہے, ہوگی, میں سمجھاؤں گا, نہیں ہے, خاموش رہو, خاموش رہو. تم بیان کر کے لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا کرو. تو یہ بات آپ نے اس آخری خطبے میں کہی تھی کہ ایک آدمی خیر خواہ ہو, اور الوضو میں جماعتہم, اور نمبر تین, جماعت کو لازم پکڑے, جماعت کو لازم پکڑے, جو مسلمانوں کی جماعت ہو اسے بغاوت نہ کرے. اکیلا ہٹ کر کے جا کر اکیلا رہے مسلمانوں سے, ہٹ کر کے, ایسا نہیں, مسلمان کی جماعت کو لازم پکڑے. یہ تین باتیں آپ نے کہی تھی, اخلاص کے ساتھ عمل کرے, ریاکاری نہیں, اور مسلمانوں کے جو بھی حاکم ہیں اس کے خلاف بغاوت میں دل میں خیر خواہی رکھے. نمبر تین, مسلمان کی جماعت کو لازم پکڑے. ہاں, تو یہ بات آپ نے آخر خطبے میں کہی. اس کے بعد آپ نے صحابہ سے کہا, صحابہ
کیا میں نے اللہ کا پیغام تم کو پہنچا دیا؟ سارے صحابہ نے کہا ہاں. نبی نے کہا میرے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا, اے صحابہ میرے بارے میں اللہ تم سے پوچھے گا, کیا بولو گے؟ صحابہ نے کہا ہم کہیں گے اللہ سے, کیا کہیں گے؟ بلغتا, آپ نے پہنچا دیا, وہ ادیتا, آپ نے ادا کر دیا, وہ نصحتا, اور آپ نے خیر خواہی کر دی, نصیحت کر دیا, ہم اللہ سے کہیں گے. اس کے بعد اللہ کے نبی نے انگلی آسمان کی جانب اٹھائی اور ایسے گرائی اور کہا اے اللہ تو گواہ رہ, تو گواہ رہ, اے اللہ تو گواہ رہ. تو یہ بات نبی نے جو ہے آخری خطبے میں چند باتیں جو آپ نے بتائی تھی, یہ بہت قیمتی نصیحت ہے, اس کو پڑھنا چاہیے. علماء نے کتابیں لکھی ہیں, کئی سو پیج کی کتابیں لکھی ہیں, آپ غور کریں کتنا قیمتی باتیں یہ ہیں. تو پڑھنا چاہیے, اور پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی زندگی میں اسے عمل پہ لانا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو نبی کے اس آخری پیغام کو جو آپ نے حجۃ الوداع میں دیا تھا لوگوں کو, اللہ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے, تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرا.